السلام علیکم ناظرین، مشہور اداکارہ ہانیہ عامر اور فرحان سعید کا شاندار نکاح. اداکارہ نے ریسنٹلی اپنے نکاح کی تمام تر تصاویر اور ویڈیوز فینس کے ساتھ شیئر کر دی. ہر کوئی حیران کہ ہانیہ نے ایک شادی شدہ اداکار سے شادی کیوں کی، جبکہ فرحان سعید کی پہلی بیوی عروہ نے بھی ان سے پسند کی شادی کی تھی. آپ کو بتاتے چلیں کہ میرے ہم سفر ڈرامے میں ایک ساتھ کام کرنے کے بعد ہانیہ اور فرحان سعید کے ریلیشن شپ کی خبریں عام تھیں. ہم ٹی وی وارڈ شو میں ان کی پرفارمنس نے لوگوں کے دل جیت لیے، جس کے بعد فینس اس کپل کو اور بھی زیادہ پسند کرنے لگے. ریسنٹلی ان کے نکاح کی تصاویر نے سب کو شوک کر دیا. اب دنوں ذات آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ ہانیہ اور فرحان سعید کے نکاح کی مکمل تفصیل اور ویڈیو بھی شیئر کریں گے، مگر اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کے آخر میں ضرور آگاہ کریں کہ آپ کو ہانیہ اور فرحان سعید کا کپل کیسا لگا. آپ بھی ان دونوں کی شادی دیکھنے کے لیے ایکسائٹڈ تھے اور ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کر دیں. معزز ناظرین، فرحان سعید جو کہ پہلے بھی شادی شدہ تھے، جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ان کی پہلی بیوی عروہ حسین تھی، جس کو انہوں نے چند ماہ پہلے طلاق دی. ہانیہ عامر جو کہ ان دنوں مسلسل فرحان سعید کے ساتھ نظر آ رہی ہیں، پہلی بار ان دونوں کو ایک ساتھ لوگوں نے ان کے ڈرامے میرے ہم سفر میں بہت زیادہ پسند کیا، جس کے بعد یہ دونوں اور بھی ایک دوسرے کے زیادہ قریب نظر آئے. آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت فرحان سعید اور ہانیہ عامر کے نکاح کی یہ تصاویر سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ بن چکی ہیں اور ہر کوئی ان تصاویر کی اصل حقیقت جاننے کے لیے بےتاب ہے. تو آپ کو بتاتے چلیں کہ فرحان سعید اور ہانیہ عامر کے نکاح کی یہ تصاویر فی الحال ان کا کمرشل فوٹو شوٹ ہے، جسے کروڑوں فینس کی بے حد ریکویسٹ پر ان دونوں نے ریسنٹلی شوٹ کروایا. جیسا کہ لوگ اس کپل کو بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں اور مداح انہیں میاں بیوی کے شوٹ میں بھی دیکھنا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے یہ اپنا فوٹو شوٹ کروایا اور فینس کے ساتھ شیئر کیا. فی الحال ہانیہ اور فرحان کے نکاح کی خبروں میں کوئی بھی صداقت نہیں ہے، البتہ لوگ اس کپل کو بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں اور انہیں میاں بیوی کے رشتے میں دیکھنا چاہتے ہیں. آپ اس کپل کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کمنٹ باکس میں اپنے پسند کا اظہار ضرور کریں. آج کی بریکنگ نیوز سے فی الوقت اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے نہیں اب.